जन्नत के पत्ते। अब्बा के साथ कोई और नहीं, उनके कारोबारी शराकतदार लाकारी अंकल और वलीद लाकारी थे। गोया ग्रांट खाकर हया मुड़ी और तेजी से एक दूसरी राहदारी में आगे बढ़ती चली गई। सच शुक्र कि उनमें से किसी की नज़र अभी उस पर नहीं पड़ी थी। ये काबिल नफ़रत शख्स कहाँ से आ गया, वो उसका सामना कैसे करे, वो क्या करे, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। बस वो बिना देखे लेडीज़ रेस्ट रूम की तरफ आ गई। वहाँ आईने से ढकी दीवार के आगे कितार में बेसन लगे थे। एक तरफ बाथरूम से एक तुर्क लड़की एक बेसन के सामने खड़ी आईने में देखती लिपस्टिक दुरुस्त कर रही थी। हया उससे फासले पे आईने के आगे खड़ी हो गई। अपने अक्स को देखते हुए उसने बेइख्तियार गर्दन पर हाथ रखा। जब वलीद ने उसका दुपट्टा खींचा था तो उसकी गर्दन पर रगड़ आई थी। डोली का खरदार हाथ, उसका फ्राइंग पैन, मगर यहाँ कोई डोली नहीं था जो उसके लिए आ जाता। वो अकेली थी, किससे मदद मांगे? उससे जो किसी मुश्किल में उसके साथ नहीं होता था। मगर शायद अब की बार उसने जल्दी से मोबाइल पर जहान का नंबर मिलाया। तवील घंटियाँ जा रही थीं। उठा भी चुको। वो फ़ोन कान से लगाए खौफज़दा सी खड़ी थी। आईने में झलकते उसके चेहरे पे अब तक ज़ख्मों के निशान मुंदमिल हो गए थे। 5वीं घंटी पर जहान की खुमार आलूद आवाज़ गूंजी। आपका मतलूबा नंबर इस वक्त सो रहा है। बराए मेहरबानी काफ़ी देर बाद रब्ता करें। शुक्रिया। जहान, उठो और मेरी बात सुनो। वो झला सी गई थी। मैं बहुत थका हुआ हूँ, मुझे सोने दो। मैंने रेस्टोरेंट, जहन्नुम में गया तुम्हारा रेस्टोरेंट। तुम अभी इसी वक्त मरमरा होटल पहुँचो। अब्बा आए हुए हैं और साथ उनके दोस्त वगैरह भी हैं। मुझे अकेले उनसे मिलना अच्छा नहीं लग रहा। उसकी आवाज़ में बेबसी दर आई थी। साथ खड़ी लड़की अब बालों को ऊंचे जूड़े में बांध रही थी। मैं नहीं आ रहा, मुझे आराम करने दो। ठीक है, जहन्नुम में जाओ तुम और तुम्हारा रेस्टोरेंट। वो जिन लोगों ने तुम्हारे रेस्टोरेंट में तोड़ फोड़ की थी ना, उन्होंने बहुत अच्छा किया था। तुम हो ही इसी काबिल। उसने ज़ोर से बटन दबाकर कॉल काटी। तुर्क लड़की अब बेसन की स्लेब पर रखा स्कार्फ उठाकर चेहरे के गिर्द लपेट रही थी। हया चंद लम्हे बेख्याली में उसे तकती रही। फिर किसी मकान की अमल के तहत उसने शानों पे फैला दुपट्टा उतारा और सर पर रखकर चेहरे के गिर्द तंग हाला बनाकर पल्लू बाएं कंधे पर डाल लिया। सब दुपट्टा क्रिंकल जॉर्जेट का था और चारों तरफ सफ़ेद मोटी पाइपिंग हुई थी। पाकिस्तान का झंडा कंधे, आस्तीन और कलाइयाँ तक दुपट्टे में छुप गई थीं। मगर क्या वो अच्छी भी लग रही थी? शायद नहीं, लेकिन किसको? किसी ने उससे पूछा और एकदम से उसका दिल पुरस्कून हो गया। इस वक्त वो लोगों को अच्छी लगना भी नहीं चाहती थी। वो ये सब अल्लाह को राज़ी करने के लिए नहीं कर रही थी। वो तो शायद सिर्फ अपना दिफा कर रही थी। नेकी, अल्लाह का खौफ उसे अब भी इनमें से कुछ महसूस नहीं होता था। अब्बा, उनके अकब में जाकर उसने उनको पुकारा तो वो तीनों एक साथ पलटे। ओ माई चाइल्ड, अब्बा खुशी से आगे बढ़े। वो एक रस्मी मुस्कुराहट लबों पे सजाए अब्बा से मिली और लगारी अंकल को फासले से सलाम कर लिया। बेटा, ये लगारी हैं मेरे दोस्त और ये उनके साहबजादे हैं वलीद। मुझे तो आप जानती होंगी, हम पहले मिल चुके हैं। वलीद एक महफूज मुस्कुराहट के साथ उसे देखते हुए बोला था। मुझे याद नहीं, मैं हर किसी को याद नहीं रखती। ज़रा रखाई से कहकर वो अब्बा की तरफ मुड़ी और अपनी बात का रद्द-ए-अमल आने से कबल ही बोली। आपको किधर लेके जाऊं अब्बा? इस्तांबुल की सैर अब कहाँ से शुरू करना चाहेंगे? मेरा ख्याल है अंकल, इस्तिकलाल स्ट्रीट चलते हैं। उसकी रौनक के बारे में बहुत सुना है। वलीद की मुस्कुराहट ज़रा सिमटी तो थी, मगर वो अभी भी मायूस नहीं हुआ था। इस्तिकलाल स्ट्रीट की रौनक से उसका इशारा उस जगह के बार्स और नाइट क्लब्स की तरफ था। जहाँ तुम कहो, तुम ज़्यादा जानती होगी इस्तांबुल को।
ابا مسکرا کر بولے تھے۔ میرا خیال ہے ابا ہم بلو ماسک چلتے ہیں، میں جہان کو بھی بتا دوں۔ وہ سارا پروگرام بنا کر موبائل پہ جہان کو میسج کرنے لگی۔ جان بوجھ کر بھی جہان کا نام لینے کے باوجود بھی ان باپ بیٹے نے نہیں پوچھا کہ کون جہان۔ اسے مزید کوفت ہوئی۔ اسی خوف زدہ انداز میں اس نے میسج لکھا، ہم بلو ماسک آیا صوفیہ اور ٹاپ کپی جا رہے ہیں، تم بھی وہیں آ جاؤ، اور اگر تم نہ آئے تو میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گی۔ یہ بات اسٹامپ پیپر پر لکھ کر دو۔ فوراً جواب آیا تھا، فائن، اب میں تم سے واقعی کبھی بات نہیں کروں گی۔ تو کیا ٹیکسٹ کرو گی؟ ساتھ ایک معصوم سا مسکراتا چہرہ بھی تھا۔ اس نے جواب نہیں دیا۔ اگر وہ سامنے ہوتا تو وہ اس کی گردن دبوچ لیتی۔ آیا صوفیہ اور ٹاپ کپی پیلس ساتھ ساتھ ہی واقع تھے، اور ان کے سامنے سڑک کی دوسری جانب استنبول کی مشہور زمانہ بلو ماسک تھی۔ پچھلی دفعہ اگر ڈی جے اور جہان کی طبیعت خراب نہ ہو جاتی تو وہ لوگ نیلی مسجد ضرور جاتے، مگر اب سب بدل چکا تھا۔ نیلی مسجد سلطان احمد مسجد کا رنگ نیلا نہیں تھا، مگر اس کی اندرونی عظمت ٹائلز نیلی تھیں۔ باہر سے اس کے گنبد یوں تھے گویا چھوٹے چھوٹے پیالے الٹ رکھے ہوں۔ مسجد کے احاطے کے آگے گیٹ تھا اور باہر قطار میں بینچ لگے تھے، یوں کہ ہر دو بینچز کے درمیان ایک میز تھی۔ بینچ پر وہ اور ابا میز کے ایک طرف جبکہ ولید اور لغاری صاحب دوسری طرف بیٹھے تھے۔ موبائل آیا نے گود میں رکھا ہوا تھا کہ وہ اب جہان کی طرف سے مایوس ہو چکی تھی۔ وہاں ہر سو کبوتر پھڑپھڑاتے ہوئے اڑ رہے تھے۔ ہوا سے اس کا دوپٹہ بھی پھسلنے لگتا۔ وہ بار بار اسے انگلیوں سے پیشانی پہ آگے کو کھینچتی۔ آج اسے اپنے سر سے دوپٹہ نہیں گرنے دینا تھا۔ آج نہیں، رات کے سیمینار کے بعد یوں کرتے ہیں کہ عمیر خان سے مل لیں گے۔ ابا اور لغاری انکل آپس میں محو گفتگو تھے۔ ولید اسے نظروں کے حصار میں لیے اس کے مقابل بیٹھا تھا۔ وہ گردن موڑ کر لاتعلق سی اڑتے کبوتر دیکھ رہی تھی۔ دفعتاً اس نے ابا اور لغاری انکل کو اٹھتے دیکھا۔ چونک کر اس نے گردن موڑی۔ تم لوگ بیٹھو، ہم ابھی آتے ہیں۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے وہ دونوں آگے بڑھ گئے۔ انہیں کچھ دیکھنا تھا، یا کوئی مل گیا تھا، یا پھر شاید ولید نے اپنے باپ کو کلیو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بیٹھی رہی۔ دل کی عجیب کیفیت ہو رہی تھی۔ ابا کو بھی ترکی آ کر اتاترک کا اثر ہو گیا تھا۔ پاکستان ہوتا تو وہ کبھی یوں اپنی بیٹی کو دوست کے بیٹے کے ساتھ تنہا چھوڑ کر نہ جاتے۔ تو میں آپ کو واقعی یاد نہیں؟ وہ محفوظ انداز میں مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ حیا نے گردن پھیر کر سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ میرے ابا کے دوستوں کے پاس بہت کتے ہیں، مجھے کبھی کسی ایک کتے کا نام بھی یاد نہیں رہا۔ وہ جواباً اسی طرح مسکرائے گیا۔ بہت نیک ہو گئی ہیں آپ، مگر اس سرخ رنگ میں آپ بہت اچھی لگتی تھیں۔ وہ لب بھینچے رخ موڑے بیٹھی رہی۔ کچھ کھائیں گی آپ؟ کیا پسند ہے آپ کو کھانے میں؟ آپ کو کیا پسند ہے کھانے میں؟ فرائنگ پین؟ آپ کے وہ بھی تمسخرانہ مسکرا کر بولی تھی۔ وہ پھر بھی ڈٹائی سے مسکراتا رہا۔ گاڑی نہیں ہے آپ کے پاس ادھر؟ مجھے آپ کے ساتھ ڈرائیو پر جانا اچھا لگتا۔ وہ اسے یاد دلا رہا تھا، ایک سنگین غلطی جس کا پردہ وہ کبھی بھی کھول سکتا تھا۔ لمحے بھر کو وہ اندر تک کانپ گئی تھی۔ اپنی حد میں رہیں ولید صاحب، جو رات کے اندھیرے میں آپ کو فرائنگ پین کی ایک ضرب سے زمین بوس کر سکتا ہے، وہ دن کی روشنی میں تو اس سے بھی بدتر کر سکتا ہے۔ کسی احساس کے تحت اس نے چہرہ موڑا تھا۔ دور سے جہان نے مسکرا کر ہاتھ ہلایا۔ وہ انہی کی طرف آ رہا تھا۔ نیلی جینس پر سفید ٹی شرٹ میں ملبوس اس کے چہرے سے لگ رہا تھا وہ ابھی ابھی سو کر اٹھا ہے۔ حیا کی اٹکی سانس بحال ہوئی۔ اسے زندگی میں کبھی جہان سکندر کو دیکھ کر اتنی خوشی نہیں ہوئی تھی جتنی اس وقت ہو رہی تھی۔ وہ بے اختیار اٹھی، گود میں رکھا موبائل زمین پر جا گرا۔ وہ چونکی اور جلدی سے جھک کر فون اٹھایا۔ اس کی اسکرین پر بڑی سی خراش پڑ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھتے ہوئے ولید بھی ساتھ ہی اٹھا تھا۔
جی میڈم، آپ اپنی بات پر قائم ہیں؟ وہ مسکرا کر کہتا اس کے قریب آیا۔ پھر نگاہ ولید پر پڑی تو اس نے سوالیہ نظروں سے حیا کو دیکھا۔ جہان، یہ ابا کے دوست کے بیٹے ہیں۔ ابا ان کے والد کے ساتھ ابھی… وہ آگے ابا اور لغاری انکل سامنے سے چلے آ رہے تھے۔ جہان کو دیکھ کر ابا کے چہرے پر خوشگوار حیرت ابھری۔ سوری ماموں، میں ایئرپورٹ نہیں آ سکا۔ ممی نے بتایا کہ آپ نے خود منع کیا تھا۔ ابا سے مل کر وہ مدھم مسکراہٹ کے ساتھ بتا رہا تھا۔ لغاری انکل اور ولید کے ساتھ بھی وہ خوش دلی سے ملا تھا۔ البتہ وہ دونوں استفہامیہ نظروں سے سلیمان صاحب کو دیکھ رہے تھے۔ اٹس اوکے، ہمیں آفیشلی پک کر لیا گیا تھا، اس لیے میں نے سبین کو منع کر دیا تھا۔ جہان نے مسکرا کر سر کو جنبش دی۔ پھر نگاہ لغاری انکل کے سوالیہ تاثرات پر پڑی تو جیسے جلدی سے وضاحت دی۔ میں جہان سکندر ہوں، سلیمان ماموں کا بھانجا اور داماد، حیا کا ہسبینڈ۔